بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. ہاں اللہ تعالیٰ کا دین کامل مکمل یا رکھنا ہے. خود اللہ میاں نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یا رکھنا ہے. یہودی کہیں لگے یہ آیت ہم پر نازل ہوتی تو ہم تو اس دن کو عید بنا لیتے. یاد رہا ہوں اور عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے ہماری تو عید پہلے ہی سے یاد آ گئی. ہم یہ جمعہ کے دن نازل ہوئی, جمعہ کا دن یہ بھی ہفتے کی عید ہوتی. یاد رکھنا ہم نویں ذی الحجہ کو نقل ہوئی, آگے دسویں ذی الحجہ کے قریب ہونے کی وجہ سے یہ بھی بمنزل عید پہ ہی یاد رکھنا. عرفے کا دن اہم. اللہ تعالیٰ کا دین کامل مکمل یاد رکھنا. الہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ عجیب جملہ فرمانے لگے جو دین کی کسی بات پر اعتراض کریں, اسلام کی کسی بات پر اعتراض کریں, یہ روحانی طور پر پاگل ہوتے ہیں. یا رکھنا ان کا دماغ ٹھیک نہیں ہوتا. یا رکھنا جو اللہ تعالیٰ کے دین کی کسی بات پر اعتراض کرے اس کی اپنے دماغ میں خرابی ہے. یا رکھنا ہوشیار بنتے ہیں. یاد الگ لے رب سے تم زیادہ ہوشیار ہونے لگا ہے. یہ تمہاری دماغ کی ڈبی باہر نکال کر رکھ دیں تمہیں کیا کہیں گے. یا رکھنا صحابہ کرام سب سے بڑے سمجھدار تھے, سب سے زیادہ سمجھدار ہے, تو انہوں نے اپنی سمجھ کو حضور کے مبارک قدم میں ڈال رکھا تھا. یاد رہا حضور کی غلامی میں ڈال رکھا تھا. یاد رہا سب سے بڑی سمجھداری یہ ہے کہ ہم اپنی سمجھ کو اللہ تعالیٰ کے فرمان کے ساتھ ان کو چمٹا دیا. اللہ نہ سنت رہے ہر ایک کو. اللہ تعالیٰ اپنی عرق کرتا رہتا ہوں. ڈاکٹر کی غلطی ڈاکٹر نکال سکتا ہے, انجینئر غلطی انجینئر نکال سکتا ہے, کون فتنہ کہاں پر زہر ڈال رہا ہے ان کے لیے خادم چٹائیوں کے طلبا. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. قرآن پاک کا ایک ایک حرف برحق یا رکھنا, ایک ایک حدیث شریف اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وسلم آپ کا ایک فرمان عرش الہی کا ترجمہ. یا خود اللہ میاں فرمارے وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا. ہمارے محبوب اپنی خواہش سے کچھ نہیں بولتے, وہ جو بولتے ہیں ہمارا ہی بول بولتے ہیں. یا ایک یہ منکرین حدیث کا فتنہ ہے. یاگنا نہ سنا کر ان کی باتیں. یاگ رہا ہر قاری تیوسا رحمت اللہ علیہ سفر میں ایک منکر حدیث ہے تو ہر کو اندازہ ہو گئی منکر حدیث. حضرت نے ان سے پوچھا آپ قرآن پاک کو مانتے ہیں؟ قرآن پاک کو کہنے لگا میں مانتا ہوں. یاد ہے تو حضرت قیسا پوچھنے لگے آپ یہ بتلائے قرآن کا قرآن ہونا کس نے بتلایا, قرآن کا قرآن ہونا کس نے بتلایا. کہنے لگا حضور نے بتلایا. پر میں حضور کا بتلانا یہی حدیث ہے کہ جب قرآن کا قرآن ہونا حضور کے فرمان سے تسلیم کرتے ہیں, آپ کے باقی فرامین کیوں نہیں تسلیم کرتے. آپ یہ جتنے بھی فتنے ہوتے ہیں ان کے پلے کچھ نہیں ہوتا ہے. یاد رہا سوائے زجر اور فریب اور دھوکے کے. یاد رہا اپنے من میں بڑے ہوشیار بن رہے ہوتے ہیں حالانکہ ان کی ہوشیاری ان کو لے ڈوب رہی ہوتی. یاد رہا